बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम हज़रत हाजी वारिस अली शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह की चंद करामात आपके सामने पेश करेंगे। तकलीफ़ दह ऊँट से निजात। एक मरतबा फरमाया कि हम मदीना से शाम को जा रहे थे। रास्ता में एक शख्स ने कहा कि हज़रत, इस रास्ता से आप ना जाएं, इधर एक ऊँट दुश्मन है। जब किसी मुसाफिर राहगीर को आते देखता है तो दौड़कर उसको ज़ख्मी कर देता है। जब आदमी मर जाता है तो कज़ाक लोग जिनका ऊँट है माल व असबाब आकर ले लेते हैं, मगर हमने ना माना, इसी तरफ चले। जब हम एक मैदान में पहुँचे तो फिल वाक़या देखा कि एक ऊँट बिलबिलाता हुआ आ रहा है। जैसे ही वो हमारे करीब मुंह फैलाकर दौड़ा, हमने कमर से चाकू निकालकर उसकी ज़ुबान काट ली। बस वो फ़ौरन ज़मीन पर गिर पड़ा और मर गया। कज़ाक लोग दौड़े आए, कहने लगे कि हमारा ऊँट क्यों मार डाला, अब क्या खाएंगे। हमने कहा खुदा रिज़्क़ राज़िक़ है। सब ने तौबा कर ली और कहा कि हज़रत, हम सब इस पेशा पर लानत करते हैं। फिर वो सब मुरीद हो गए और हमको कई दिन मेहमान रखा। एक लड़की का कबूल इस्लाम। सफ़र करते हुए जब आप रूस में पहुँचे तो लोग आए। अक्सर लोगों ने शिकायत की कि एक बादशाह की लड़की एक कोठड़ी में बरहना बाग में रहती है, नहीं मालूम क्या आसेब है। हमने कहा हम इस झगड़े को क्या जाने। दोपहर को हम तफरीहन बाग को गए। मौलवी साहब भी हमारे साथ थे। बाग के फाटक पर मुंशी और सिपाही पहरे पर थे। बाग के अंदर जाने को मना किया। आखिर को ये बा मंजूरी इजाज़त दी। हमने कदम फाटक में रखा तो उस लड़की ने होश में आकर कपड़े पहने। हम गए तो उसने अपने तरीका से सलाम किया। हम फर्श के कालीन पर लेट गए। उसने मसहरी पर लेटने को इसरार किया। हमने कहा ये फ़कीरों को ज़ेब नहीं देता। कि उसने पूछा आप किसी के इश्क में फ़कीर हुए हैं। हमने कहा हाँ। पूछा कि क्या वो बहुत हसीन है। हमने कहा हाँ। उसने कहा नाम उसका क्या है। हमने कहा क्या करोगी पूछ के। उसने कहा अगर बहुत हसीन है हम भी उससे इश्क करेंगे। हमने कहा मुश्किल है। उसने कहा बताइए आपका तरीका क्या है और वो कौन है। हमने कहा तरीक़तन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है और उसका नाम खुदाए अज़्ज़ व जल है। गर्ज़ है के कलमा पढ़ा और कहा मेरा अब किसी से वास्ता नहीं है बजज़ इस सूरत के कि हमने सब पर लानत कर दी। उसने अपने माँ बाप से कहा कि हमें तुमसे कोई वास्ता नहीं है, हम अल्लाह के हो गए। वहाँ से कुछ तनख्वाह उसके नाम और कुछ हमारे नाम लिख कर आई। हमने कहा कि हम रुपया पैसा लेकर क्या करेंगे, हम लानत कर चुके, वापस कर दीजिए। उसकी कुछ तनख्वाह थी। उसने कहा कि अल्लाह की राह में खर्च करो और गरीबों मोहताजों को दो और गरीबों के लड़कों की शादी कर दिया करो कि खुदा खुश होगा। चुनाचे वो एक करिया मौसूमा मुहम्मदिया में बैठ रही। नाम उसका जुफ़ा था। 6-7 साल तक जिंदा रही, खुदा खुदा किया करती। बाद अज़ा उसका इंतकाल हो गया। पहाड़ पर उसकी कब्र बनी है। दुआ से मरीज़ की सेहतयाबी। सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के बातनी फ़ैज़ व बरक़ात और रूहानी असरात से ख़ास व आम बराबर का फैज़ उठाते थे, बल्कि आपकी निगाह पर असर कमज़ोरों, नादारों, बुरों और बदकारों के हक़ में ज़्यादा कारगर साबित होती थी। चुनाचे हर किस्म के सालिक व मजजूब, रिंदो पारसा, आलम व जाहिल, फ़लसफ़ा व मुत्तका,
الہادی و نیچری ہجوم در ہجوم آپ کے پاس آتے اور حقانیت کی دولت سے دامن دل بھر لے جاتے۔ بہت سے فلاسفر جو پہلے معجزوں اور کرامتوں کا مذاق اڑایا کرتے تھے، جب آپ سے ملتے تو قائل ہو جاتے۔ اسی طرح ہٹ درم دہرائے جو پیغمبر تو کیا خدا کے قائل نہ تھے، جب آپ کو دیکھتے تو اللہ پر ایمان لے آتے۔ آپ کی ولایت کی یہ تاثیر تھی کہ جس بستی میں آپ پہنچتے تھے وہاں کے چھوٹے بڑے سب لوگ آپ کی طرف کھنچے چلے آتے۔ آپ کوئی دوا نہ دیتے تھے مگر ایک اشارے میں مریضوں کی صحت ہو جاتی تھی۔ آپ کی زبان فیض ترجمان میں تاثیر میساہائی تھی۔ چنانچہ یہ واقعہ ہے کہ جب آپ چندر گڑھ میں رونق افروز ہوئے تو وہاں کا ایک بیمار خاکروب بھی بڑی عقیدت سے حاضر ہوا، مگر دور ہی سے سلام کر کے آہذاری کرنے لگا۔ اسے جذام کا مرض لاحق تھا، اس لیے قریب نہ آتا تھا اور دور کھڑا روتا چلاتا تھا۔ میاں اب میرا ہاتھ کون پکڑے گا؟ سب کے مولا تو آپ ٹھہرے، مجھے کون قبول کرے گا؟ 2 دن برابر وہ اسی طرح تڑپتا رہا۔ آخر کار آپ کا دریائے رحمت جوش میں آیا۔ مضطرب ہو کر آپ نے فرمایا، میں تجھے اپنی آنکھوں کے ذریعہ مرید کرتا ہوں، مجھے اچھی طرح دیکھ لے۔ یہ کہہ کر آپ نے اپنا رخ روشن اس کی طرف پھیر دیا۔ چنانچہ رب نے ایسی مساحائی دکھائی کہ آپ کی ایک نظر کی تاثیر سے اس کی صحت عود کر آئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے سب زخم بھر گئے، موذی مرض سے نجات پائی، دولت دارین مفت میں ہاتھ آئی، صحت یاب ہو کر خاکروب عالم ہوش و مستی میں سرکار والا کے قدموں میں لوٹ جاتا۔ یہ منظر بھی قابل دید تھا۔ نگاہ فیض کا اثر 1859 کا واقعہ ہے۔ 1859 عیسوی کا واقعہ ہے۔ اس وقت سرکار عالم نواز سانڈی میں تشریف لائے ہوئے تھے اور قلعہ کی مسجد میں قیام فرما تھے۔ اس مسجد سے کچھ فاصلہ پر خطیبوں والی مسجد تھی۔ اس میں ایک وارسی احرام پوش درویش نماز پڑھنے کے لیے آئے۔ ان کے ساتھ انہی کے ایک پیر بھائی منشی رحم رحمان وارسی بھی تھے۔ جب دونوں نماز پڑھ چکے تو خدا جانے آپس میں کیا بات ہوئی کہ ایک دوسرے پر توجہ ڈالنے لگے۔ مغرب کی نماز سے عشاء کے وقت تک یہی حالت رہی کہ دونوں صاحبوں کا مقابلہ رہا۔ بالآخر منشی رحم رحمان بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ادھر یہ واقعہ پیش آیا اور اس طرف سرکار وارث پاک سرکار رحمۃ اللہ علیہ اپنی جگہ پر اچانک اٹھ کر بیٹھ گئے اور ایک خادم سے ارشاد فرمایا کہ رحم رحمان بے ہوش ہے، اسے خطیبوں والی مسجد سے اٹھا لاؤ، اور احرام پوش فقیر کی بابت فرمایا کہ اسے کہنا تو کم ظرف ہے، ضبط نہیں کر سکتا اور دوسروں پر اثر ڈال کر اپنے کمال کو ظاہر کرنا چاہتا ہے، اپنا نقصان اپنے ہاتھوں سے کرتا ہے، میں تجھ کو چھپاتا ہوں اور تو ظاہر کرتا ہے۔ رحم رحمان صاحب سرکار میں لائے گئے، ان کو ہوش بھی آ گیا، مگر سرکار کی ناراضگی احرام پوش پر کچھ اس طرح ظاہر ہوئی کہ تمام حاضرین خوفزدہ ہو گئے۔ آخر قدموں پر گر کر گریزاری کے ساتھ معافی کی درخواست کی۔ خیر احرام پوش فقیر کو معافی تو ہو گئی، مگر اس کے بارے میں آپ یہی فرماتے تھے کہ ہم فقیر بنانا چاہتے ہیں اور یہ مشائخ بنے جاتے ہیں۔ اسی سلسلے میں آپ نے یہ بھی فرمایا، توجہ ڈالنا تو ایک قسم کا تماشا ہے، اصل توجہ تو وہ ہے کہ اگر موتی پر ڈالے تو پانی ہو جائے، اگر پتھر پر ڈالے تو خاک ہو جائے۔ نظر کی جولانیاں نہ پوچھ، نظر حقیقت میں وہ نظر ہے، اٹھے تو بجلی پناہ مانگے، گرے تو خاک خراب کر دے۔ نظر کی جولانیاں نہ پوچھو، نظر حقیقت میں وہ نظر ہے، اٹھے تو بجلی پناہ مانگے، گرے تو خانہ خراب کر دے۔ چنانچہ آپ کی نگاہ فیض اثر کی یہی شان تھی کہ کسی کو نظر ملانے کی جرأت نہ ہوتی تھی، جسے نظر ملا کے دیکھ لیا بسمل کی طرح قدموں میں لوٹنے لگا۔ دوستو یہ ہوتی ہے شان اللہ والوں کی۔
ملتے ہیں جلد، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گرد و نواح کے تمام دوستوں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔